السلام علیکم۔ کہاں تک لڑو گے اپنوں سے، اب تو رک جاؤ۔ کہاں تک لڑو گے اپنوں سے، اب تو رک جاؤ۔ کہاں تک ثابت کرو گے خود کو، اب تو رک جاؤ۔ توبہ کی امید میں کرو گے اور کتنے گناہ، کتنے پاک کہو گے خود کو، اب تو رک جاؤ۔ کتنے جیتو گے جنگ اپنوں سے، اب تو رک جاؤ۔ کتنے جیتو گے جنگ اپنوں سے، اب تو رک جاؤ۔ ہر جنگ میں جیت اچھی نہیں ہوتی، اب تو رک جاؤ۔ کھو کر دنیا میں ہنسو گے کتنا، رب کو بھول کر۔ کھو کر دنیا میں ہنسو گے کتنا، رب کو بھول کر۔ رو کر رب کے سامنے، اب تو جھک جاؤ۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ ألا تخافوا ولا تحزنوا، وأبشروا بالجنة، التي كنتم توعدون۔